नई नवेली दुल्हन पर उसकी जालिम नंद ने खाने में जहर मिलाने का घिनौना इल्ज़ाम लगाया ताकि उसे तलाक दिलवा सके। शोहर गुस्से में दुल्हन को मारने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन तभी घर के पुराने नौकर ने किचन के बाहर लगे खुफिया कैमरे की रात की रिकॉर्डिंग सबके सामने चला दी। वो मंजर देखकर शोहर के हाथ से लाठी छूट गई और पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि इस रिकॉर्डिंग में इस ख़ानदान का सरबराह एक मेहनती और शरीफुल नफ्स नौजवान था, जिसने अपने वालिदैन की वफ़ात के बाद अपने ख़ानदानी कारोबार और ज़मीनों को बहुत मेहनत और लगन से संभाला था। इस नौजवान की ज़िंदगी में इसकी एक ही बहन थी जो उससे बड़ी थी और घर के तमाम मामलात की वाहिद मुख्तार थी। वालिदैन के जाने के बाद इस बहन ने पूरे घर पर अपना एक ख़ास रौब और दबदबा कायम कर रखा था। घर के तमाम मुलाजमीन और काम करने वाले इसके हर हुक्म की तामील करना अपना फ़र्ज समझते थे। उसकी मर्ज़ी के बगैर घर का कोई एक छोटा सा काम भी नहीं होता था। बावर्ची खाने से लेकर तिजोरियों की चाबियों तक हर चीज़ पर इसका मुकम्मल कब्ज़ा था। वो हर सुबह उठती और पूरे घर के मामलात का जायज़ा लेती। उसका भाई उसकी बहुत इज़्ज़त करता था और कभी उसके किसी फ़ैसले में दखल अंदाजी नहीं करता था। भाई दिन भर बाहर अपने कामकाज में मसरूफ़ रहता और शाम को थक हार कर घर लौटता तो बहन ही इसके आराम और खाने पीने का ख्याल रखती थी। ये सब कुछ देखते हुए बहन के दिल में ये बात बहुत गहराई तक बैठ चुकी थी कि इस घर की सारी दौलत और जायदाद पर सिर्फ उसी का मुकम्मल इख्तियार है और कोई भी दूसरा इंसान उसकी इस बादशाहत में शरीक नहीं हो सकता। वक्त का पहिया अपनी रफ्तार से चलता रहा और नौजवान भाई की उम्र इस हद तक पहुंच गई कि ख़ानदान के बुज़ुर्गों और रिश्तेदारों ने उसे अपना घर बसाने का मशवरा देना शुरू कर दिया। शुरू में तो भाई अपनी बहन की मोहब्बत और घर की जिम्मेदारियों की वजह से टाल मटोल करता रहा, लेकिन जब सबका इसरार बहुत बढ़ गया तो उसने भी शादी करने का हतमी फैसला कर लिया। जब ये खबर बहन की कानों तक पहुंची तो बज़ाहिर उसने मुस्कुराहट के साथ इस फैसले का खैर मकदम किया, लेकिन अंदर से उसका दिल बुरी तरह से धड़कने लगा। उसे अपना तख्त हलता हुआ महसूस होने लगा। वो रात भर जागती रही और यही सोचती रही कि एक अजनबी लड़की इस घर में आएगी और उसकी बराबरी करेगी। उसका दिल किसी भी सूरत में इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि कोई और इस घर की मालकिन कहलाए, लेकिन वो अपने भाई के सामने कोई ऐसा उज़र पेश ना कर सकती थी जिससे शादी को रोका जा सके। रिश्ता तलाश करने का सिलसिला शुरू हुआ तो बहन ने हर रिश्ते में कोई ना कोई खामी निकालकर उसे मुस्तरद करने की पूरी कोशिश की ताकि ये मामला जितना हो सके लटक जाए। लेकिन एक दिन भाई के एक बहुत ही करीबी दोस्त ने एक नहायत नेक सीरत और शरीफ ख़ानदान की लड़की का रिश्ता पेश किया। लड़की की सादगी और अच्छे अखलाक की वजह से भाई ने फ़ौरन हाँ कर दी और शादी की तैयारियां अरूज पे पहुंच गई। पूरे घर को रोशनियों और रंगों से सजाया गया था। बहन ने भी दुनिया वालों की आंखों में धूल झोंकने के लिए इन तैयारियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, लेकिन उसका बातन हसद की आग में जल रहा था। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब ढोल बाजों के साथ भाई की बारात गई और वो अपनी खूबसूरत दुल्हन को ब्याह कर अपने घर ले आया। नई नवेली दुल्हन जब सुर्ख जोड़े में मलबूस पूरे घर की खुशियों का मरकज़ बनी हुई दरवाजे से अंदर दाखिल हुई तो घर के तमाम लोगों ने उसका बहुत शानदार इस्तकबाल किया। लड़की के चेहरे पे एक कुदरती नूर और हया की चमक थी। उसने घर के तमाम बुजुर्गों के आगे झुककर एहतराम से सलाम किया और सबकी दुआएं समेटी। घर के पुराने और वफादार मुलाजमीन भी नई दुल्हन के बोलने के मीठे अंदाज और उसकी आजिज़ी को देखकर बहुत खुश हुए। हर तरफ उसी के हुस्न और उसकी सादगी के चर्चे होने लगे। बहन दूर खड़ी ये सब मनाजर देख रही थी और इसके दिल में नफ़रत का बीज एक तनावर दरख्त बनने लगा था। शादी की तकरीबात ख़त्म होने के बाद जब घर में मामूल की ज़िंदगी शुरू हुई तो नई दुल्हन ने अपने इखलाक
اور محنت سے سب کا دل جیتنا شروع کر دیا۔ وہ صبح سویرے اٹھتی اور گھر کے کاموں میں ملازمین کا ہاتھ بٹاتی۔ اس نے کبھی یہ نہیں ظاہر ہونے دیا تھا کہ وہ ایک بہت امیر شوہر کی بیوی ہے، بلکہ وہ ہر کام میں سلیقہ اور محبت شامل کرتی تھی۔ اس کی انہی خوبیوں کی وجہ سے شوہر کے دل میں اس کی عزت اور محبت دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے لگی۔ باہی جو پہلے اپنا سارا فارغ وقت اپنی بہن کے ساتھ گزارتا تھا، اب اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتا اور گھر کے مستقبل کے بارے میں مشورے کرتا۔ یہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں بہن کے لیے کسی بڑے طوفان سے کم نہیں تھی۔ اسے محسوس ہونے لگا کہ اس کی اہمیت دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ جو ملازمین پہلے اس کے ایک اشارے پہ دوڑتے تھے، اب وہ نئی دلہن سے پوچھ کر کام کرتے تھے۔ بہن کو یہ بھی ڈر ستانے لگا کہ اب گھر کے خرچ اور تجوری کی چابیاں بھی اس سے چھین لی جائیں گی۔ وہ ہر وقت دلہن کو کڑی نظروں سے دیکھتی اور اس کی کوئی خامی تلاش کرنے کی کوشش کرتی رہتی تاکہ وہ اپنے بھائی کے سامنے اسے برا ثابت کر سکے۔ لیکن دلہن اتنی سمجھدار اور فرما بردار تھی کہ وہ کوئی ایسا موقع ہی نہیں دیتی تھی۔ دلہن کا یہی سیدھا پن بہن کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن چکا تھا۔ بہن راتوں کو جاگ کر گھر کی چھت پہ ٹہلتی اور سوچتی کہ اس نے جو سلطنت اتنے سالوں کی محنت سے کھڑی کی تھی، وہ محض چند دنوں میں ایک لڑکی کے ہاتھوں میں جا رہی ہے۔ اس کا دماغ ہر وقت اسی سوچ میں الجھا رہتا کہ اگر یہ لڑکی اسی طرح اس گھر میں اپنی جڑیں مضبوط کرتی رہی تو کل کو اس کی اولاد ہوگی اور اس کے بھائی کی کمائی ہوئی ساری دولت اور تمام زمینیں ان بچوں میں تقسیم ہو جائیں گی اور وہ خود ایک بے بس اور محتاج عورت بن کر رہ جائے گی جس کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوگا۔ لالچ نے اس کی آنکھوں پر ایک ایسی پٹی باندھ دی تھی کہ اسے رشتے کا احترام اور بھائی کی خوشی بالکل نظر نہیں آ رہی تھی۔ اسے صرف وہ سونا، وہ زمینیں اور وہ اختیار نظر آ رہا تھا جو اس کے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلتا جا رہا تھا۔ اس نے محسوس کر لیا تھا کہ سیدھے طریقے سے وہ اس دلہن کو کبھی بھی نیچا نہیں دکھا سکتی، کیونکہ دلہن کا کردار آئینے کی طرح سفید تھا۔ بہن نے اپنے دل میں موجود تمام محبت کو مار دیا اور اس کی جگہ ایک زہریلے بغض نے لے لی۔ اس نے دلہن کو راستے سے ہٹانے کا پکا ارادہ کر لیا۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اب کوئی چھوٹی موٹی چال نہیں چلے گی، بلکہ کوئی ایسا بڑا وار کرے گی جس سے سب کچھ ایک ہی جھٹکے میں ختم ہو جائے۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا بھائی اپنی عزت اور وقار کے معاملے میں بہت سخت ہے اور وہ کبھی بھی کسی قسم کا دھوکہ یا سازش برداشت نہیں کر سکتا۔ بہن نے دن رات اس لڑکی کو پھنسانے کے لیے خطرناک منصوبے بنانا شروع کر دیے۔ وہ لگاتار اس موقع کی تلاش میں رہنے لگی کہ وہ کس طرح دلہن پر کوئی ایسا خوفناک اور ناقابل معافی الزام لگائے کہ اس کا بھائی خود اپنے ہاتھوں سے اس کا گلا گھونٹنے پر مجبور ہو جائے۔ وہ چاہتی تھی کہ ان دونوں کے درمیان محبت کا جو رشتہ قائم ہوا ہے وہ اتنی بری طرح ٹوٹے کہ اس کا بھائی زندگی بھر کسی اور عورت پر بھروسہ نہ کر سکے۔ اس کے دماغ میں صرف ایک ہی خاکہ گردش کر رہا تھا کہ کوئی ایسی جال بنا جائے جس میں پھنس کر دلہن کی ساری اچھائی برائی میں بدل جائے اور اس کا بھائی غصے اور نفرت میں اندھا ہو کر دلہن کو طلاق دے دے تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے اس گھر سے چلی جائے۔ دن بھر کی تھکاوٹ کے بعد جب شام کا وقت قریب آیا تو گھر کا ماحول ہمیشہ کی طرح پرسکون اور خاموش تھا۔ سورج غروب ہو چکا تھا اور گھر کے صحن میں ہلکی ہلکی تاریکی پھیلنا شروع ہو گئی تھی۔ نئی دلہن نے اپنے روزمرہ کے کاموں سے فارغ ہو کر رات کے کھانے کی تیاریاں شروع کر دی تھی۔ اس نے اپنے شوہر کی پسند کا ہر وہ کھانا بنایا جو اسے بے حد عزیز تھا۔ وہ نہایت محبت اور لگن سے باورچی خانے میں کام کر رہی تھی۔ اس کا چہرہ چولہے کی تپش سے تمتما رہا تھا، لیکن اس کے دل میں ایک شوہر کو خوش کرنے کی جو لگن تھی وہ اسے کسی بھی قسم کی تھکاوٹ کا احساس نہیں ہونے دے رہی تھی۔ دوسری طرف نند اپنے کمرے میں بیٹھی
उस भयानक साजिश के ताने बाने बुन रही थी। कमरे से बाहर निकल आई और खामोशी से आकर दस्तरखान के एक किनारे पर बैठ गई। उसकी नज़रें मुसलसल दुल्हन और अपने भाई के दरमियान घूम रही थी। उसके चेहरे पर एक अजीब सी बेचैनी थी जिसे वो छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। शोहर ताज़ा दम होकर कमरे से बाहर आया और दस्तरखान पर अपनी जगह पर बैठ गया। उसने खुशदिली से खानों की तारीफ की और अपनी बीवी को प्यार भरी नज़रों से देखा। दुल्हन ने नहायत अकीदत के साथ अपने शोहर के सामने उसकी पसंदीदा सालन की प्याली रखी और उसे खाना शुरू करने का इशारा किया। शोहर ने मुस्कुराते हुए रोटी का पहला नवाला तोड़ा और उसे सालन में डुबोकर जैसे ही अपने मुंह की तरफ ले जाने लगा, पूरे घर में एक दिलखराश चीख गूंज उठी। ये चीख नंद की थी, जो अपनी जगह से यूं उछल कर खड़ी हुई जैसे इसे किसी जहरीले सांप ने ढस लिया हो। उसने पूरी ताकत से अपने भाई का हाथ झटक दिया, जिसकी वजह से नवाला उसके हाथ से छूटकर दस्तरखान पर गिर गया और सालन की प्याली उलटकर ज़मीन पर बिखर गई। शोहर बिल्कुल हक्का बक्का रह गया। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि अचानक क्या क़यामत टूट पड़ी है। वो हैरत और परेशानी से अपनी बहन का चेहरा देखने लगा, जिस पर उस वक्त गुस्से, खौफ और नफ़रत के मिले जुले तासरात तारी थे। नंद ने अपना ड्रामा शुरू करते हुए दहाड़े मार मार कर रोना शुरू कर दिया। उसने अपने बाल नोचने शुरू कर दिए और ज़ोर ज़ोर से सीना पीटते हुए अपने भाई से कहने लगी कि तुम मौत के मुंह में जाने वाले थे। तुम जिस औरत को अपने घर की इज्जत बनाकर लाए हो, वो दरअसल एक कातिल है, एक धोखेबाज है जो तुम्हारी जान लेना चाहती है। नंद की ये बातें सुनकर शोहर के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसका दिमाग साएं साएं करने लगा। उसने कांपती आवाज़ में अपनी बहन से पूछा कि तुम क्या कह रही हो? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? नंद ने अपने आंसू साफ करते हुए इंतहाई मकाराना अंदाज में कहा कि मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक है। मैं अपनी इन गुनहगार आंखों से इस लड़की को तुम्हारे सालन में जहर मिलाते हुए देखा है। मैं तो कब से इस पर नज़र रखे हुए थी। मुझे इसके तेवर शुरू दिन से ही ठीक नहीं लग रहे थे। ये तुमसे कोई मोहब्बत नहीं करती, ये तो सिर्फ तुम्हारी दौलत और इस घर की मालकिन बनने के लिए आई है। शोहर हैरत और सदमे से कभी अपनी बहन को देखता और कभी अपनी बीवी को, जो खौफ के मारे बुत बनी खड़ी थी। दुल्हन के मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा था। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि इस पर ये कैसा खौफनाक इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। उसकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई और वो रोते हुए अपने शोहर की तरफ देखने लगी, जैसे वो इससे मदद मांग रही हो। लेकिन नंद ने उसे बोलने का कोई मौका ही नहीं दिया। उसने अपनी आवाज़ को मज़ीद ऊंचा करते हुए कहा, तुम इसकी इन झूठी आँखों और इन मगरमच्छ के आंसुओं पे मत जाना। ये बहुत चालाक और शातिर औरत है। इसने ये जहर इसलिए मिलाया ताकि तुम मर जाओ और तुम्हारे मरने के बाद ये तमाम सारी जायदाद और दौलत पर कब्ज़ा कर सके। और अगर तुम मरते नहीं तो ये तुम पर जुल्म का इल्ज़ाम लगाकर तुमसे तलाक ले लेती और आधी जायदाद अपने नाम करवा कर अपने किसी आशना के साथ भाग जाती। मैंने इसकी सारी बातें अपने कानों से सुनी हैं। ये किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी और कह रही थी, आज रात का खाना इसका आखिरी खाना होगा। मैं अपने इकलौते भाई को इस डायन के हाथों मरने नहीं दे सकती। मैं इसके नापाक इरादों को कभी कामयाब नहीं होने दूंगी। नंद की इन जहरीली बातों ने शोहर के दिमाग पर एक गहरा असर करना शुरू कर दिया। वो अपनी बहन पर अंधा इत्मीनान करता था। उसने बचपन से लेकर आज तक कभी अपनी बहन को झूठ बोलते नहीं देखा था। उसकी बहन ने उसके लिए अपनी पूरी ज़िंदगी कुर्बान कर दी थी। इसीलिए इसके दिल में ये बात बैठने लगी कि इसकी बहन भला इसके सामने इतना बड़ा झूठ क्यों बोलेगी। उसे अपनी बहन की बातों में सच्चाई नज़र आने लगी।
اس کے کانوں میں نند کے وہ تمام الفاظ گونجنے لگے جن میں اس نے دلہن کو ایک قاتل اور لالچی عورت ثابت کیا تھا۔ اس کی نظروں کے سامنے وہ تمام مناظر گھومنے لگے جن میں دلہن اسے محبت دکھاتی تھی۔ اب وہ محبت اسے ایک فریب اور دھوکہ لگنے لگی تھی۔ اس کا دماغ غصے سے کھولنے لگا، اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ جس عورت کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی خوشی سمجھ رہا تھا، وہی عورت اب اسے اپنی سب سے بڑی دشمن نظر آنے لگی۔ وہ سوچنے لگا کہ اس نے اس لڑکی کو کتنی عزت دی، کتنا پیار دیا، اور بدلے میں اس نے اسے موت کے گھاٹ اتارنے کا منصوبہ بنایا۔ اس کی مردانگی اور اس کی انا کو ایک بہت بڑی ٹھیس پہنچی تھی۔ وہ غصے سے کانپنے لگا، اس کی مٹھیاں بھینچ گئیں اور اس کے چہرے کی رگیں ابھر آئیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک خونخوار درندے کی طرح اپنی بیوی کی طرف مڑا۔ دلہن نے ڈر کر پیچھے ہٹنے کی کوشش کی۔ اس نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ میرے سرتاج، میری بات سنیں، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ سب جھوٹ ہے، میں تو آپ کے قدموں کی دھول ہوں، میں آپ کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی ہوں۔ لیکن شوہر کے کانوں پر اس وقت غصے اور انتقام کا پردہ پڑ چکا تھا۔ وہ دلہن کی کسی صفائی کو سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ نند نے اپنے بھائی کے اس غصے کو مزید بھڑکانے کے لیے کہا کہ دیکھو بھائی، اب بھی یہ کتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بول رہی ہے۔ یہ چاہتی ہے کہ تم اس کی باتوں میں آ جاؤ، یہ دوبارہ تمہیں مارنے کی کوشش کرے۔ تم اس ظالم عورت کو گھر سے نکال دو، ورنہ یہ ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گی۔ نند کی ان باتوں پر جلتی کا کام کیا۔ شوہر کا غصہ اپنی عروج پر پہنچ گیا۔ اس نے دلہن کی طرف نہایت حقارت اور نفرت بھری نظروں سے دیکھا۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس نے کسی سانپ کو اپنے آستین میں پال رکھا تھا جو موقع ملتے ہی اسے ڈسنے والا تھا۔ اس کا دل جو کچھ دیر پہلے اس لڑکی کی محبت سے لبریز تھا، اب اس میں صرف اور صرف نفرت اور کراہت بھر چکی تھی۔ اس نے دلہن کی معصومیت کو اس کی اداکاری سمجھ لیا، اس کے آنسوؤں کو اس کا ہتھ کنڈا سمجھ لیا۔ اسے اپنی بہن کی کہی ہوئی ہر بات سچ اور اپنی بیوی کی ہر بات جھوٹ لگنے لگی۔ اس کا بھروسہ جو اس نے اپنی بیوی پر کیا تھا، وہ شیشے کی طرح ٹوٹ کر بکھر چکا تھا۔ وہ جس رشتے کو اپنی زندگی کا سب سے مضبوط سہارا سمجھ رہا تھا، وہ رشتہ ایک ہی پل بھر میں زمین بوس ہو گیا تھا۔ اس کا دماغ فیصلہ کر چکا تھا کہ اب اس عورت کی اس گھر میں اور اس کی زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ نند کا بچھایا ہوا جال پوری طرح کامیاب ہو چکا تھا اور اس کی سازش نے اپنا رنگ دکھا دیا تھا، کیونکہ اس زہریلے الزام اور اس بھیانک ڈرامے کے بعد پوری طرح سے بھائی کا دل بیوی سے ٹوٹ جائے۔ شوہر کے دل میں اپنی بیوی کے خلاف نفرت کا ایک طوفان برپا ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک سرخ پردہ سا تن گیا تھا جس نے اس کی تمام تر سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیتوں کو سلب کر لیا تھا۔ وہ اپنی جگہ پر بت بنا کھڑا تھا اور اس کی سانسیں دھوکنے کی طرح چل رہی تھی۔ اس کے ارد گرد موجود گھر کے ملازمین خوف کے مارے دیواروں کے ساتھ لگ گئے تھے۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ آگے بڑھ کر بیچ بچاؤ کرواتا یا اپنے مالک کو سمجھانے کی کوشش کرتا۔ پورا کمرہ ایک قبرستان جیسی خاموشی میں ڈوب گیا تھا جس میں صرف دلہن کی سسکیاں اور رونے کی آوازیں گونج رہی تھی۔ نند ایک طرف کھڑی اپنے ڈرامے کو مزید پر اثر بنانے کے لیے مسلسل رو رہی تھی اور بار بار اپنے بھائی کی جان کو لاحق خطرے کا رونا رو رہی تھی۔ اس کی ہر ایک بات شوہر کے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح برس رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی اس عورت کو اس گھر میں لانا تھا۔ اس نے اپنی بہن کی وفاداری اور محبت کے مقابلے میں ایک اجنبی لڑکی پر بھروسہ کر کے بہت بڑی بیوقوفی کی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے ہلا اور اس کا چہرہ کسی ظالم اور سفاک انسان کی طرح ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے ارد گرد نظریں دوڑائیں اور اس کی نظر کمرے کے ایک کونے پر پڑی ہوئی ایک مضبوط اور موٹی لاٹھی پر پڑی۔ یہ لاٹھی اس کے والد کی نشانی تھی
जिसे وہ اکثر رات کے وقت پہرہ داری کے لیے اپنے پاس رکھتے تھے۔ شوہر نے تیزی سے قدم بڑھائے اور اس لاٹھی کو اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑ لیا۔ لاٹھی پکڑتے ہی اس کے اندر کا غصہ ایک دیوانگی میں بدل گیا۔ وہ لاٹھی کو زمین پر پٹکتا ہوا اپنی بیوی کی طرف بڑھا، جو زمین پر بیٹھی اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ دلہن نے جب اپنے شوہر کے ہاتھ میں وہ موٹی اور مضبوط لاٹھی دیکھی تو اس کے دل کی دھڑکن رکنے لگی۔ اس نے موت کو بالکل اپنے سامنے کھڑا محسوس کیا۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر رحم کی بھیک مانگنی شروع کر دی۔ اس کی زبان میں ٹوٹے پھوٹے الفاظ نکل رہے تھے کہ خدا کے لیے مجھے مت ماریں، میں بے گناہ ہوں، میں نے کوئی زہر نہیں ملایا۔ لیکن شوہر کے کان ان التجاؤں کو سننے کے لیے بالکل بہرے ہو چکے تھے۔ وہ پوری طاقت سے لاٹھی کو ہوا میں لہراتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ آج اس عورت کو اتنی عبرتناک سزا دے گا کہ وہ زندگی بھر یاد رکھے گی۔ وہ لاٹھی کو اوپر اٹھا چکا تھا اور بس اسے دلہن کے سر پر مارنے ہی والا تھا کہ اچانک کمرے کے دروازے پر ایک زوردار آواز گونجی، رک جائیے چھوٹے صاحب، یہ کیا غضب کر رہے ہیں؟ شوہر کا ہاتھ ہوا میں ہی رک گیا اور اس نے مڑ کر دیکھا اور دروازے پہ کھڑا سب گھر کا پرانا اور سب سے وفادار نوکر رحیم چاچا کھڑا تھا۔ رحیم چاچا کی عمر 60 سال سے زیادہ تھی اور اس گھرانے کے ساتھ پچھلی 3 نسلوں سے وابستہ تھا۔ اس کی عزت گھر کے تمام افراد بمشول شوہر اور نند دونوں کرتے تھے۔ رحیم چاچا کا چہرہ پریشانی سے سرخ ہو رہا تھا اور وہ ہانپ رہا تھا جیسے بھاگ کر آیا ہو۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانا اسمارٹ فون تھا جس کی سکرین روشن تھی۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا شوہر کے قریب آیا اور اس نے شوہر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ خدا کا خوف کریں صاحب، آپ کس بے گناہ پر ہاتھ اٹھانے جا رہے ہیں؟ یہ بچی بالکل معصوم ہے، اس نے کوئی زہر نہیں ملایا۔ شوہر غصے سے چلایا کہ چاچا تم بیچ میں مت پڑو، یہ عورت ایک قاتل ہے، اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی ہے، میری بہن نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ رحیم چاچا نے نند کی طرف ایک گہری اور معنی خیز نظر ڈالی جس پر نند کچھ گھبرا سی گئی۔ چاچا نے شوہر سے کہا، صاحب، انسان کی آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی، لیکن جو کچھ میں آپ کو دکھانے والا ہوں وہ کوئی دھوکہ نہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ پچھلے مہینے کچن کے باہر ہم نے جو نیا خفیہ کیمرہ لگوایا تھا جس کا کنٹرول صرف میرے فون میں ہے؟ شوہر نے حیرت سے اس بات میں سر ہلایا۔ رحیم چاچا نے اپنا موبائل فون آگے بڑھایا اور کہا، صاحب، اس کیمرے نے آج رات جو کچھ ریکارڈ کیا ہے وہ آپ کی آنکھیں کھول دے گا۔ یہ کہہ کر رحیم چاچا نے اپنے فون پر ایک ویڈیو پلے کر دی اور اسکرین شوہر کے سامنے کر دی۔ ویڈیو چلنا شروع ہوئی اور کیمرے کی سکرین پر باورچی خانے کے باہر کا منظر ظاہر ہوا جہاں کچھ دیر پہلے کا وقت چل رہا تھا۔ شوہر کی نظریں اس چھوٹی سی سکرین پر جم گئی اور اس کا سارا غصہ ایک عجیب سی کشمکش میں بدل گیا۔ وہ ویڈیو کو بغور دیکھنے لگا اور جیسے جیسے سیکنڈ گزرتے جا رہے تھے اس کے چہرے کے تاثرات بھی بدلتے جا رہے تھے۔ غصے کی جگہ شدید صدمے اور ناقابل یقین حیرت نے لے لی تھی۔ وہ دیکھتا جا رہا تھا اور اس کے جسم میں جیسے جان ہی نہیں رہی تھی۔ وہ منظر اتنا ہولناک اور اس کی توقعات کے اتنا برعکس تھا کہ اس کا دماغ کچھ لمحوں کے لیے کام کرنا چھوڑ گیا۔ اس کے ہاتھ کی گرفت لاٹھی پر ڈھیلی پڑتی گئی، اس کا سانس جیسے گلے میں اٹک کر رہ گیا اور پھر اچانک وہ لاٹھی جو وہ اپنی بیوی کو مارنے کے لیے لایا تھا، وہ زوردار آواز کے ساتھ شوہر کے ہاتھ سے لاٹھی چھوٹ گئی۔ لاٹھی کے زمین پر گرنے کی زوردار آواز نے پورے گھر میں ایک عجیب سی دہشت پھیلا دی۔ سب کی نظریں اس لاٹھی پر تھی جو کچھ دیر پہلے کسی کی جان لینے کے لیے ہوا میں لہرائی جا رہی تھی اور اب بے جان ہو کر زمین پر پڑی تھی۔ شوہر کا پورا جسم کسی مجسمے کی طرح ساکت ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھیں رحیم چاچا کے فون کی سکرین پر جمی ہوئی تھی اور ان آنکھوں میں ایک ایسا صدمہ تھا جسے الفاظ میں بیان کرنا ناممکن تھا۔
ویڈیو چل رہی تھی اور اس میں جو کچھ نظر آ رہا تھا وہ شوہر کے لیے اس کی پوری زندگی کا سب سے بھیانک خواب ثابت ہو رہا تھا۔ اسکرین پر باورچی خانے کا منظر بالکل واضح تھا۔ رات کا وہ وقت جب دلہن اپنا سارا کام ختم کر کے اور سب کے لیے کھانا بنا کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور پورا گھر خاموشی میں ڈوب چکا تھا۔ کیمرے کی فوٹوز میں صاف نظر آیا کہ باورچی خانے کا دروازہ بہت احتیاط اور آہستگی سے کھلا اور ایک سایہ اندر داخل ہوا، اور یہ سایہ کسی اور کا نہیں بلکہ شوہر کی اپنی سگی بہن، اس کی بڑی بہن کا تھا، جس پر وہ اپنی جان سے زیادہ بھروسہ کرتا تھا۔ نند دبے قدموں چلتی ہوئی چولہے کے قریب پہنچی، جہاں شوہر کے لیے خاص طور پر سالن بنایا گیا تھا۔ سالن ایک بہت بڑی پلیٹ میں ڈھک کر رکھا گیا تھا۔ کیمرے میں نند کے چہرے کے تاثرات بھی کسی حد تک واضح تھے، جن پر ایک عجیب سی شیطانی مسکراہٹ اور مکر چھایا ہوا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا کہ کہیں کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا۔ پھر جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ اکیلی ہے تو اس نے اپنے کپڑوں کی شیشی چھپائی ہوئی ایک چھوٹی سی شیشی نکالی۔ یہ شیشی چوہے مارنے والے زہر کی تھی۔ نند نے بہت احتیاط سے سالن کا ڈھکن اٹھایا اور اس شیشی کا آدھا زہر اس سالن میں انڈیل دیا۔ پھر اس نے ایک چمچ سے سالن کو اچھی طرح ہلایا تاکہ زہر پوری طرح مکس ہو جائے اور کوئی اس کی پہچان نہ کر سکے۔ یہ سارا منظر دیکھتے ہوئے شوہر کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کا دماغ یہ ماننے سے انکاری تھا کہ جو بہن اس کے سامنے دلہن پر قاتل ہونے کا الزام لگا رہی تھی وہ خود ہی اس کے کھانے میں زہر ملا رہی تھی۔ لیکن کیمرے کی سچائی کے سامنے کوئی بھی انکار ممکن نہیں تھا۔ اس کا دل اتنی زور سے دھڑکنے لگا کہ اسے اپنا سینہ پھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ لیکن صدمہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ ویڈیو کے اگلے حصے نے تو شوہر کی روح تک کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا۔ زہر ملانے کے بعد نند کچن سے باہر نہیں گئی بلکہ وہی کھڑی ہو کر اس نے اپنا موبائل فون نکالا اور کسی کو کال ملائی۔ رات کے اس سناٹے میں کیمرے کے مائکرو فون نے اس کی آواز کو بہت حد تک صاف ریکارڈ کر لیا تھا۔ فون اٹھتے ہی نند نے دوسری طرف سے جواب موجودہ شخص سے انتہائی پرسکون اور طنزیہ لہجے میں کہا، کام ہو گیا ہے۔ میں نے اس کے سالن میں اچھی طرح خاصی مقدار میں زہر ملایا ہے۔ وہ آج رات یہ سالن کھائے گا اور صبح کو سورج نہیں دیکھ پائے گا۔ دوسری طرف سے کیا جواب آیا یہ تو سنائی نہیں دیا، لیکن نند نے جواب سن کر ایک کہکا لگایا اور مزید کہنے لگی، تم پریشان مت ہو، میں نے سب کچھ بہت سوچ سمجھ کر پلان کیا ہے۔ کل صبح جب اس کی لاش ملے گی تو میں سارا الزام اس کی نئی نویلی دلہن پہ ڈال دوں گی۔ میں پولیس کو بتاؤں گی کہ ان دونوں میں لڑائی ہوئی تھی اور دلہن نے طلاق لینے کے لیے اسے زہر دیا ہے۔ سب میری بات پر یقین کریں گے کیونکہ میں اس کی بہن ہوں، اور ویسے بھی اس نے زہر والی پیالی دلہن کے ہاتھ سے ہی کھانی ہے۔ پولیس اس منحوس لڑکی کو ہتھکڑیاں لگا کے لے جائے گی اور وہ سیدھی جیل پہنچ جائے گی، اور یوں ایک ہی رات میں میرے دونوں کانٹے راستے سے ہٹ جائیں گے۔ میرا بھائی بھی مر جائے گا اور وہ دلہن بھی جیل کی ہوا کھائے گی، اور پھر اس پورے گھر، اس کی ساری دولت اور اس کی تمام زمینوں کی اکلوتی وارث میں ہوں گی۔ نند کی یہ خوفناک اور زہریلی باتیں سن کر شوہر کا خون جیسے برف بن گیا ہو۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کے دل پہ کوئی بھاری پتھر رکھ دیا ہو۔ وہ جس بہن کو اپنی ماں کی جگہ سمجھتا تھا، جس کی خوشی کے لیے وہ ہر وقت کچھ بھی کرنے کو تیار رہتا تھا، وہ بہن اتنی بڑی غدار اور لالچی نکلے گی، اس نے اپنے وہم و گمان میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اسے وہ تمام مناظر یاد آنے لگے جب وہ اپنی بہن کی ایک مسکراہٹ کے لیے دن رات محنت کرتا تھا۔ اسے اپنی ہر وہ کمائی ہوئی پائی یاد آنے لگی جو اس نے اپنی بہن کے قدموں میں ڈھیر کر دی تھی، اور بدلے میں اس بہن نے اس کی موت اور اس کی تباہی کا سودا کر لیا تھا، وہ بھی صرف چند ٹکوں اور جائیداد کی خاطر۔ اسے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بار بار رحیم چاچا کے فون کو دیکھتا اور پھر بے یقینی سے مڑ کر اپنی بہن کو دیکھتا، جو اب بالکل پیلی پڑ چکی تھی۔
नंद ने जब देखा कि रहीम चाचा ने वीडियो चला दी है और उसका सारा कच्चा छट्टा खुलकर सामने आ गया है, तो उसके पांव तले से भी ज़मीन खिसक गई। इसका सारा ड्रामा, उसका सारा मकर और फ्रेब एक पल में ज़मीन बोस हो गया था। वो जानती थी कि अब कोई सफाई काम नहीं आएगी। कैमरे की आंख ने इसके गुनाहों को पूरी तरह बेनकाब कर दिया था। वो खौफ के मारे पीछे हटने लगी। इसकी वो आवाज़ जो कुछ देर पहले पूरे घर को सर पर उठाए हुए थी, अब बिल्कुल बंद हो चुकी थी। इसके हलक में जैसे कांटे चुभ रहे थे। वो कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन इसके मुंह से कोई आवाज़ नहीं निकल रही थी। उसने एक नज़र अपने भाई की तरफ देखा, जिसकी आंखों में अब गुस्से की जगह एक गहरा दुख और तकलीफ थी, जो किसी भी जिस्मानी ज़ख्म से ज़्यादा तकलीफ दे होती है। शोहर की आंखों से आंसू बहने लगे। ये आंसू गुस्से के नहीं, बल्कि इस धोखे और गद्दारी के थे जो इसके अपने खून ने उसके साथ किया था। उसका दिल बुरी तरह टूट चुका था। वो सोच रहा था कि इसने किस तरह अपनी बेगुनाह बीवी को मारने के लिए लाठी उठा ली थी। इस लड़की को जो वाकई उससे मोहब्बत करती थी, जो उसकी खिदमत करती थी और जिसने कभी उसका बुरा नहीं चाहा था, उसे अपने आप पे शर्म आने लगी। वो एक मुजरम की तरह महसूस करने लगा। उसने अपनी बीवी की तरफ देखा, जो अभी तक ज़मीन पर बैठी सहम कर रो रही थी। उसे इसकी हालत पर तरस आया और अपनी बेवकूफ़ी पर शदीद गुस्सा आया। उसका जी चाहा कि वो अपना सर किसी दीवार से टकरा दे। उसने किसी अंधी तकलीद में एक मासूम इंसान की जान लेने की कोशिश की थी। वो पूरा मंजर जो नंद ने तैयार किया था, जो जाल उसने बिछाया था, वो कितना ख़तरनाक और भयानक था। अगर रहीम चाचा बर वक्त ना आते और वो वीडियो ना दिखाते, तो आज वो अपने हाथों से अपनी बीवी का खून कर बैठता और फिर खुद भी जहर खाकर मर जाता। ये सोचकर ही उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसे एहसास हुआ कि वो मौत के कितने करीब से होकर वापस आया है, और उसे मौत के कुएं में उसे धक्का देने वाली कोई और नहीं बल्कि उसकी सगी बहन थी। वो बहन जिसके साथ उसने बचपन गुजारा था, जिसके साथ उसने हर खुशी और गम बांटा था, आज वही बहन उसकी कातिल बनकर उसके सामने खड़ी थी। ये एक ऐसा राज था जिसके खुलने ने इस घर की बुनियादों को हिला के रख दिया था। हर तरफ एक मौत जैसी खामोशी छा गई थी। कोई भी कुछ बोलने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। मुलाजमीन भी सकते की हालत में थे। रहीम चाचा ने अपना फ़ोन बंद किया और एक गहरा सांस लिया। उन्होंने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया था और एक बेगुनाह की जान बचा ली थी। लेकिन वो जानते थे कि इस सच्चाई के बाद इस घर का माहौल अब कभी पहले जैसा नहीं रहेगा। ये राज तो खुल चुका था कि जहर किसने मिलाया और साजिश किसकी थी, लेकिन इसका फैसला अभी बाकी था। भाई और बहन के दरमियान जो रिश्ता था, वो अब टूट चुका था। कमरे में छाई हुई वो खौफनाक खामोशी इस बात का ऐलान कर रही थी कि एक बहुत बड़ा तूफान आकर गुजर चुका है और अब सिर्फ तबाही के निशान बाकी हैं। शोहर का दिमाग अभी तक इस भयानक सच्चाई को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो रहा था कि जिस बहन को उसने अपनी माँ का दर्जा दिया था, वही उसकी जान की दुश्मन बन गई। उसके कदम मनो भारी हो चुके थे और वो अपनी जगह से एक इंच भी हिलने के काबिल नहीं रहा था। इसकी नज़रें मसलसल अपनी बहन के चेहरे पे जमी थी, जो अब खौफ और शर्मिंदगी से पीला पड़ चुका था। वो बहन जो कुछ देर पहले पूरे घर को अपने गुस्से और अपनी झूठी बातों से डरा रही थी, अब एक मुजरम की तरह सर झुकाए खड़ी थी और उसके जिस्म की कपकपाहट तारी थी। शोहर ने एक लंबी सांस ली और उसके अंदर का सारा दुख एक सर्द आह बनकर बाहर निकल आया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपनी बहन के करीब गया और उसकी आंखों में आंखें डालकर उसे देखने लगा। उसकी आंखों में ना तो कोई गुस्सा था और ना ही कोई इंतकाम। उसकी आग बल्कि इसमें सिर्फ एक गहरी उदासी और टूटे हुए भरोसे का दर्द था। उसने अपनी बहन से कहा कि तुमने ये क्या कर दिया? तुमने सिर्फ मेरे खाने में जहर नहीं मिलाया,
बल्कि तुमने इस सारे प्यार, इस इज्जत और इस भरोसे में जहर मिला दिया है जो मैंने तुम पे किया था। मैंने बचपन से लेकर आज तक तुम्हारी हर बात को अपने लिए पत्थर की लकीर समझा। मैंने अपनी सारी कमाई तुम्हारे कदमों में रख दी। तुम जो मांगती थी मैंने कभी इनकार नहीं किया। मैंने तुम्हें इस घर की मालकिन बनाए रखा और तुम्हारी हर ख्वाहिश को अपना फर्ज समझकर पूरा किया। लेकिन तुमने इस सब का क्या सिला दिया? तुमने चंद जमीनों और कुछ सिक्कों के लालच में अपने सगे भाई को मौत के घाट उतारने का मंसूबा बना लिया और उस बेगुनाह लड़की को फंसाने की साजिश की जिसने कभी तुम्हारा बुरा नहीं सोचा था। तुम्हारी आंखों पर लालच की ऐसी पट्टी बंधी हुई थी कि तुम्हें अपना खून भी नजर नहीं आया। ये सब सुनकर बहन के जबत का बंधन टूट गया और वो दहाड़े मार मार कर रोने लगी। वो भाई के कदमों में गिर गई और उसकी टांगें पकड़कर गिड़गिड़ाने लगी। उसने कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। शैतान ने मुझे बहका दिया था, मुझे दौलत का अंधा लालच खा गया था। मैं तुम्हारी गुनहगार हूँ, मुझे जो चाहे सज़ा दे दो, लेकिन मुझे इस घर से मत निकालो। मैं तुम्हारी सगी बहन हूँ, मैंने तुम्हें अपने हाथों से पाला है। तुम मेरी पिछली सारी मेहनत को, मोहब्बत को याद करो और मेरी इस एक गलती को भुला दो। लेकिन शोहर का दिल अब पत्थर हो चुका था। उसने अपनी टांगें पीछे हटा ली और अपनी बहन से दूर खड़ा हो गया। उसने कहा कि तुमने कोई गलती नहीं की, बल्कि तुमने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है। तुमने एक जान लेने की कोशिश की है और तुम इस बेगुनाह लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करना चाहती थी। अगर रहीम चाचा मुझे सच्चाई न दिखाते तो आज मेरे हाथों से एक बहुत बड़ा जुल्म हो जाता और मैं सारी ज़िंदगी अपने आप को माफ़ न कर पाता। तुमने रिश्ते का जो तकद्दस पामाल किया है उसकी कोई माफ़ी नहीं है। तुमने मेरे दिल में अपने लिए जो मकाम बनाया था वो तुमने खुद अपने हाथों से जलाकर राख कर दिया है। अब तुम मेरी कुछ नहीं लगती और इस घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। इसके बाद शोहर ने घर के मुलाजमीन को हुक्म दिया कि वो फ़ौरन कानून के रखवालों को बुला कर लाएं ताकि इस औरत को इसके किए की इबरतनाक सज़ा मिल सके। ये सुनकर बहन पर जैसे मौत की गशी तारी हो गई। वो ज़मीन पर लेट कर चीखने लगी और वास्ते देने लगी, लेकिन शोहर ने उसकी एक न सुनी। कुछ ही देर में सरकारी एहलकार वहाँ पहुँच गए और उन्होंने इस औरत को गिरफ्तार कर लिया जो कुछ देर पहले तक अपने इस पूरे घर की तनहा मालकिन बनी हुई थी। जब सरकारी एहलकार उसे लोहे की हथकड़ियाँ पहनाकर घर से बाहर ले जा रहे थे तो उसने मुड़कर आखिरी बार रोते हुए अपने भाई को देखा, लेकिन भाई ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और इसकी तरफ देखना भी गवारा न किया। उसके जाने के बाद घर में एक बार फिर खामोशी छा गई, लेकिन ये खामोशी पहले जैसी खौफनाक नहीं थी, बल्कि इसमें एक अजीब सा सुकून था जो सच्चाई के साथ सामने आने के बाद मिलता है। शोहर आस्ता आस्ता चलता हुआ इस जगह पर आया जहां उसकी बीवी अभी तक ज़मीन पर बैठी हुई थी और उसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। वो लड़की जो अपना सब कुछ छोड़कर उसके पास आई थी, जिसने उसकी खुशी के लिए दिन रात मेहनत की थी, आज उसी लड़की पर इसने कितना भयानक और शर्मनाक इल्ज़ाम लगा दिया था और उसे मारने के लिए हाथ उठा लिया था। शोहर को अपने आप पर इतनी शदीद शर्मिंदगी हो रही थी कि उसने अपनी बीवी से नज़रें मिलाना बहुत मुश्किल हो रहा था। वो अपनी बीवी के सामने घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गया और उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर इसके सामने झुका दिया। इसकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग रही थी और इसने रोते हुए कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैं एक बहुत बुरा इंसान हूँ। मैंने तुम्हारी सच्चाई और तुम्हारी पाकीज़ा मोहब्बत को पहचानने में बहुत बड़ी भूल की है। मैंने एक लालच और जालिम औरत की बातों में आकर अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी नेमत को अपने ही हाथों से खोने जा रहा था। मैंने तुम पर बहुत बड़ा जुल्म किया और तुम्हें इतनी बड़ी तकलीफ़ दी कि मैं शायद सारी ज़िंदगी उसका कुफारा अदा न कर सकूं। तुम चाहो तो मुझे मार लो, मुझे बुरा भला कहो और चाहो तो मुझे छोड़कर हमेशा के लिए चली जाओ, क्योंकि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ।
میں نے تمہارے سچے بھروسے کو توڑا ہے۔ دلہن جو کہ ایک بہت نرم دل اور نیک سیرت عورت تھی، اس نے جب اپنے شوہر کو اس طرح اپنے سامنے گھٹنوں کے بل روتے اور گڑ گڑاتے ہوئے معافی مانگتے دیکھا تو اس کا سارا دکھ اور سارا ڈر لمحوں میں ختم ہو گیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر دل کا برا انسان نہیں ہے، بلکہ وہ صرف اپنی بہن کی محبت اور اس کے اندھے اعتماد میں دھوکہ کھا گیا تھا، اور اسے اس خوفناک سازش کا ذرا برابر بھی کوئی علم نہیں تھا۔ دلہن نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے آگے بڑھ کر اپنے شوہر کے آنسو صاف کیے اور اس کے دونوں ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں لے کر انتہائی محبت بھرے لہجے میں کہا کہ آپ میرے سرتاج ہیں اور آپ کو مجھ سے معافی مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ آپ بالکل بے قصور ہیں، اور وہ سب کچھ اس عورت کے بچھائے ہوئے بھیانک جال کا حصہ تھا۔ میں نے آپ کو اسی وقت دل سے معاف کر دیا تھا جب مجھے سچائی کا علم ہوا تھا۔ میرا دل آپ کے لیے بالکل صاف ہے، اور میں آپ کو کبھی بھی کسی حال میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، کیونکہ یہ گھر میرا ہے اور آپ ہی میری کل کائنات اور میری زندگی ہے۔ یہ سن کر شوہر کے دل میں ایک بہت بڑا بوجھ اتر گیا اور اسے محسوس ہوا جیسے اسے ایک نئی زندگی مل گئی ہو۔ اس نے اپنی بیوی کو انتہائی عزت اور احترام کے ساتھ زمین سے اٹھایا اور اسے اپنے ساتھ لا کر آرام دہ جگہ پر بٹھایا۔ اس کے بعد اس نے گھر کے تمام ملازمین کو، جن میں رحیم چاچا بھی شامل تھے، اپنے پاس بلایا اور سب کے سامنے بآواز بلند یہ اعلان کیا کہ آج سے اس گھر کی واحد اور سچی مالکن صرف اور صرف اس کی بیوی ہے، اور گھر کا ہر چھوٹا بڑا فیصلہ اب اسی کی مرضی سے ہوگا۔ اس نے اپنی بیوی کے ماتھے پر پیار کیا اور اسے یہ پختہ یقین دلایا کہ اب زندگی میں کبھی کوئی دکھ یا کوئی سازش ان دونوں کے درمیان دیوار نہیں بن سکے گی۔ اس بھیانک رات کے گزرنے کے بعد اس گھر میں ایک نیا سویرا طلوع ہوا، جس میں نفرت، حسد اور لالچ کی کوئی جگہ نہیں تھی، اور وہ گھر جو ایک عورت کے لالچ کی وجہ سے تباہ ہونے کے بالکل کنارے پہ پہنچ چکا تھا، اب ایک سچی محبت اور اٹوٹ اعتماد کی بنیاد پر دوبارہ خوشیوں کا گہوارہ بن گیا تھا، اور دونوں میاں بیوی نے اپنی باقی کی تمام زندگی انتہائی سکون، محبت اور ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ گزارنا شروع کر دی۔ لالچ انسان کو کس طرح اندھا کر دیتا ہے اور انسان کو کس طرح اپنوں کا ہی دشمن بنا دیتا ہے، یہ اس گھر کی سچی کہانی نے سب کو سکھا دیا تھا۔ بہن جو سب کچھ چھین کر تنہا مالکن بننا چاہتی تھی، وہ اپنا سب کچھ گنوا بیٹھی اور قید خانے کی اندھیری اور تنہا کوٹھڑی میں اپنے کیے گئے گناہوں کی عبرت ناک سزا کرنے لگی، جبکہ دلہن، جس نے ہر ظلم کے آگے صبر اور سچائی کا دامن مضبوطی سے پکڑے رکھا، وہ اس گھر کی ملکہ بن کر سب کے دلوں پہ راج کرنے لگی۔ رحیم چاچا کی وفاداری اور ان کی بروقت سچائی نے ایک ہنستے بستے گھر کو ہمیشہ کے لیے اجڑنے سے بچا لیا تھا، اور حق اور سچ کی جیت، اس شاندار جیت نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ برائی چاہے کتنی ہی طاقتور اور مکار کیوں نہ ہو، ایک نہ ایک دن اسے سچائی کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکنے ہی پڑتے ہیں، اور سچ اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے۔ یوں حسد اور سازش کا یہ کالا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ دنیا والوں کے لیے ہمیشہ کے لیے یہ سبق چھوڑ گئی کہ لالچ کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے، اور سچائی کو کبھی شکست نہیں ہوتی، اور نیک نیت لوگوں کی مدد ہمیشہ غیب سے ہوتی ہے، جو انہیں ہر مشکل اور سازش سے نکال کر کامیابی کی راہ پر گامزن کر دیتی ہے۔